أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرین اکثر آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ دنیا کے کچھ ایسے مقامات ہیں جہاں 6 مہینے سورج چمکتا ہے اور 6 مہینے اندھیرا رہتا ہے کچھ ایسے ہی نارتھ پول کے مقامات کے بارے میں ہے لیکن ناظرین سب سے پہلے ذہن میں رہے یہ اندھیرا یا دن مکمل 6 ماہ تک نہیں ہوتا اور نہ ہی نارتھ پول کے تمام علاقوں میں اس طرح ہوتا ہے ان مقامات میں سے ایک شمالی ناروے کا ایک شہر ٹرمسو اور رزوویا گاؤں بھی شامل ہے گرمیوں میں ٹرمسو شہر میں شام نہیں ہوتی سورج اس شہر میں 24 گھنٹے چمکتا ہے شہر میں مشرق اور مغرب کی سمت کا تعین کرنا بھی مشکل ہوتا ہے سورج چھتوں پر بھی نہیں پہنچتا یہ صرف کھڑکیوں اور دروازوں پر دستک دے کر آگے بڑھ جاتا ہے ناظرین اگر آپ زمین کا گلوب دیکھیں تو آپ کو نارتھ پول اس کی چوٹی پر نظر آئے گا نارتھ پول دراصل زمین کی چھت ہے اور اس چھت کے گرد دائیں سے بائیں سورج گھومتا ہے سورج گھومنے کے دوران اسے ایک خاص زاویے سے فوکس رکھتا ہے اور یوں شمالی ناروے میں رات نہیں ہوتی سورج 24 گھنٹے آسمان پر چمکتا رہتا ہے سورج کی یہ چمک 25 سپٹمبر تک جاری رہتی ہے 25 سپٹمبر کو نارتھ پول سے سورج اچانک غائب ہو جاتا ہے اور پھر پورے خطے پر طویل رات ہو جاتی ہے 24 گھنٹے کی لمبی رات شمالی ناروے کے ایک گاؤں روزوویا میں 19 اکتوبر سے 23 فروری تک کمل اندھیرا رہتا ہے آپ دن کے وقت بھی باہر نکلیں تو آپ کو اندھیرا ہی اندھیرا دکھائی دے گا نارتھ پول کی رات 18 مارچ تک جاری رہتی ہے 25 سپٹمبر سے 18 مارچ تک 175 دن یہ خطہ اندھیرے میں ڈوبا رہتا ہے اسی دوران یہاں برف باری ہوتی ہے سردی ہوتی ہے اور نارتھ پول کے سفید ریچھ ہوتے ہیں 18 مارچ کو سورج واپس آ جاتا ہے اور نارتھ پول کے لوگ سورج کی واپسی کا تہوار مناتے ہیں اور پھر یہ سورج 25 سپٹمبر تک نہیں ڈوبتا ان 175 دنوں میں 20 جون سے 20 جولائی کے دوران نارتھ پول میں مڈ نائٹ سن یعنی آدھی رات کا سورج رہتا ہے سورج دائیں سے بائیں گھومتے ہوئے رات کے 12 بجے تک نقطہ انتہا تک پہنچتا ہے اور پھر ڈوبے بغیر آگے کا سفر شروع کر دیتا ہے ناظرین یہ ایک حیران کن حقیقت ہے کہ سورج آپ کے سامنے مشرق سے مغرب تک جاتا ہے اور پھر وہاں آپ رات کے 12 بجے سورج کو دن کے 12 بجے کی پوزیشن پر دیکھتے ہیں ناظرین ٹرمسو شہر ناروے کا آخری بڑا شہر ہے ٹرمسو شہر کی صورتحال رات کے 2-3 بجے یہ ہوتی ہے سورج چمک رہا ہوتا ہے لیکن لوگ غائب ہوتے ہیں ٹرمسو ایک درمیانے سائز کا جزیرہ ہے یہ جزیرہ سمندر کے درمیان واقع ہے اس کے چاروں اطراف میں سمندر ہے لیکن اس سمندر کو 3 اطراف سے پہاڑوں نے گھیر رکھا ہے حکومت نے سمندر پر پل بنا کر ٹرمسو کو دونوں اطراف کی پہاڑیوں سے جوڑ دیا ہے شہر کے چاروں اطراف سبزہ اور پانی ہے آپ کسی جگہ کھڑے ہو جائیں آپ کو برف پوش پہاڑ سبزہ اور پانی دکھائی دے گا ناظرین ٹرمسو کی دائیں طرف آپ پل پار کر کے پہاڑ کے دامن میں پہنچتے ہیں تو آپ شہر کی واحد کیبل کار تک پہنچ جاتے ہیں آپ کیبل کار کے ذریعے پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ جاتے ہیں چوٹی سے آپ کو پورا ٹرمسو شہر کا حد نظر پھیلا ٹھنڈا سمندر اور اس لامحدود کائنات میں چھوٹا سا اپنا آپ نظر آتا ہے اور آپ قدرت کی کاریگری کو داد دیے بغیر نہیں رہ سکتے آپ اللہ کا شکر ادا کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار تشریف لائے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اس کے ساتھ ہی اجازت دیجئے گا اپنا دوستوں رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ